बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नकीब राजा और आप देख रहे हैं UK1 न्यूज़। मेरी कोशिश होती है कि मैं आप तक वो तमाम अहम व्लॉग्स और तमाम अहम जर्नलिस्ट जो पाकिस्तान के लिए ईमानदारी के साथ जर्नलिज्म कर रहे हैं उनकी आवाज़ आप तक पहुंचा सकूं। उनमें से एक नाम है सदीक जान। आइए जानते हैं कि अपने व्लॉग में पाकिस्तान के मौजूदा सूरत हाल के बारे में क्या कहते हैं। जी कर बैठे हैं, समझ नहीं आ रही कि जाएं तो जाएं कहाँ, करें तो करें क्या। कुछ और खदशात भी उनको लाक हो चुके हैं क्योंकि कल की जो हेयरिंग थी उसमें बड़ा वाज़े हो गया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता मंडियाल साहब जो हैं वो बिल्कुल इलेक्शन के हवाले से हुक्म देने जा रहे हैं। इसलिए उन्होंने सेक्रेटरी डिफेंस को तलब किया है, यानी सेक्रेटरी दिफा को उन्होंने तलब किया है, सेक्रेटरी ख़जाना को तलब किया है। और बड़ी जजेस जो हैं वो पूरी तैयारी के साथ मौजूद थे कमरे अदालत में। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कुछ ऐसे रूल्स जिनके बारे में अटार्नी जनरल को भी मालूम नहीं था वो तैयारी करके आए हुए थे, पढ़ कर आए हुए थे। और उन्होंने इसलिए जो कहाँ पे ये सारा जो टैक्स जमा होता है, ये सारे जो पैसे हैं वो किस अकाउंट में होते हैं, उसके ऊपर किसका इख्तियार है, किसके ज़ेर इंतज़ाम में, ये तमाम चीज़ें जजेस को बखूबी पता थी और पूरी वो तैयारी के साथ आए हुए थे क्योंकि हुकूमत के पास कोई आइनी और कानूनी ग्राउंड नहीं है। और मैं आपको एक चीज़ बड़ी अहम बताऊँ कि अटार्नी जनरल पाकिस्तान ने इस बात से, मंसूर उस्मान अवान साहब ने इत्तफ़ाक़ किया मुनीब अख्तर साहब की इस बात से कि फुल कोर्ट यानी आइन कानून में या किसी अदालती फ़ैसले में ये नहीं लिखा हुआ कि 184(3) का जो मामला है वो फुल कोर्ट सुनेगी। तो उन्होंने कहा ये हमारी रिक्वेस्ट है, मेरी रिक्वेस्ट है, लेकिन ये कहीं भी यानी कानून में, आइन में कहीं दर्ज नहीं है कि जनाब फुल कोर्ट ही बैठकर 184(3) सुनेगी। और इसीलिए जजेस ने काफ़ी उनको कहा कि आप ये फोरम शॉपिंग जो है ये ना करें और ये कोई मुकाबले हुस्न नहीं हो रहा। और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस भी बैठ के और 184(3) का जो मामला है उसको सुन सकते हैं। तो बड़ी क्लैरिटी के साथ जजेस ने ये बात की है और उन्होंने कहा है कि आप जो है वो आपको अंदाज़ा नहीं है कि आप ये जो बात कर रहे हैं ये कितनी हसास है और किस तरह की आप चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर खड़े होकर और कह रहे हैं। तो अब उसके बाद आपने देखा मियां नवाज शरीफ साहब का बयान भी एक आया और उनका जो बयान आया उसमें उन्होंने जो मुस्तरद किया इस बेंच को और उन्होंने कहा कि जो बेंच ही काबिल कबूल नहीं है तो उसका फ़ैसला कैसे काबिल कबूल होगा। इस वाले से मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये इनका जो है वो बड़ा जो है वो इनका क्या कहें कि इनकी खाम ख्याली है कि ये समझ रहे हैं कि अब सेक्रेटरी डिफेंस जाएंगे, उसके बाद इदारे जो हैं वो अब भी डट कर और खड़े रहेंगे सुप्रीम कोर्ट के सामने, कंसिक्वेंसेस कुछ भी हों। मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा, मुझे लगता है ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इदारे जो हैं वो सियासी जमातों की तरह नहीं होते कि वो मफाद के लिए जो है वो इस हद तक चले जाएं जो नून लीग कर रही है, जो पीपल्स पार्टी कर रही है, जो PDM कर रही है, जिस तरह से अदलिया को गालम गलोच और कह रहे हैं, सरेआम कह रहे हैं कि हम हुक्म जो है वो नहीं मानेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि इदारे ये करेंगे। मेरा ख्याल है कि जब इदारों को अहकामात दिए जाएंगे तो उनको उस पर जो है वो अमल दरामद करना पड़ेगा। मियां नवाज शरीफ का जो बयान है वो ये कहते हैं कि इस बेंच में तो 2 जज वो हैं जिन्होंने मेरे खिलाफ फ़ैसला दिया। जब बेंच ही काबिल कबूल नहीं तो फ़ैसला कैसे कबूल होगा। ये बात वो कह रहे हैं, लेकिन हुकूमत के इदारे कैसे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को की खिलाफवर्जी कर सकते हैं। और एक ऐसी सूरत हाल में जब सुप्रीम कोर्ट कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग कर सकती है, जब कुछ लोगों को जो है वो फारिग किया जा सकता है, तो बड़ा मुश्किल होगा। उन्होंने कहा, मियां नवाज शरीफ ने कहा कि अटार्नी जनरल पाकिस्तान और सिविल सोसाइटी सब कह रहे हैं तो फिर किस बात का असरार है। ये कौमी मामला है, किसी ट्रक, रेडी वाले या प्लाट खाली कराने का इशू नहीं। 2017 में भी इस किस्म का बेंच बनना था जिसकी वजह से मुल्क का मुस्तकबिल तारीख नज़र आता है। 2017 के बाद देखें आपके साथ क्या हुआ। पहले आप पेट भर कर खाना खाते थे। उन्होंने कहा कि हमारे दौर में बिजली का बिल कम था, हमने लोड शेडिंग का भी खात्मा किया, मुल्क में मोटरवेज बन रही थी, मुल्क में दहशतगर्दी ख़त्म हो रही थी, हमारे दौर में ज़र मुबादला के ज़खायर बुलंद तरीन सतह पर थे। आज $1 बिलियन के लिए हमें दरख्वास्त देना पड़ती है। नवाज शरीफ का कहना था कि बेंच के फैसलों ने इन्हीं बेंच के फैसलों ने तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया है। साकिब निसार और दीगर रिटायर्ड जज कौम को बताएंगे कि मुझे क्यों नाइल किया गया। मियाँ साहब को लगता है कि हर पाकिस्तान के मसले की वजह यह है कि मियाँ साहब नाइल हो गए थे और अब वो सजाए मुजरिम हैं, इश्तारी हैं, अफरारी हैं, मफरूर हैं, पाकिस्तान से भागे हुए हैं, पाकिस्तान के इदारों को मतलूब हैं। और फिर वो कहते हैं कि पाकिस्तान चंद सालों में दुनिया की तरक्की याफ्ता 10-20 मुल्कों में शामिल होने जा रहा था। ये तो किसी को भी नहीं पता था। सोना फ़ी तोला 2 लाख रुपए से बढ़ चुका है। गरीब आदमी बेटी की शादी कैसे करेगा। ये तो शहबाज शरीफ बताए ना, आपके भाई, आपकी बेटी, आपके सारे जो रिश्तेदार यहाँ पे जिनके पास इक़्तिदार है, आपके पास इक़्तिदार है, फ़ैसले सारे बैठ के आप कर रहे हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि गरीब आज दवाई के बिल अदा नहीं कर सकते। मतलब ये देखें ना, ये लोगों को इतना बेवकूफ़ और जाहिल समझते हैं कि
تباہی بھی خود کی، بربادی بھی خود کی، اور اچھا بھی بننے کی کوشش، گڈ کاپ بیڈ کاپ. اور یہ ان کا یہی پلان ہے کہ میاں صاحب کو، بڑے میاں کو اچھا بنا کے پیش کرو اور چھوٹے کی بینڈ بجا دو کہ یہ جو بھی تباہی اور بربادی اس نے کی. اور مریم صاحبہ تو خود مانیٹر کرتی ہیں، جو بتایا جاتا ہے کہ ان کمپینز کو جو شہباز شریف کے خلاف رن ہوتی ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جائیداد بیچنی پڑتی ہے. آپ کو کوئی خیال نہیں، آپ نے کبھی اس بات پر سو موٹو لیا جو شوکت صدیقی نے باتیں کی. کیا اس بات پر سو موٹو نہیں بنتا کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی؟ اور اس کے بعد میاں نواز شریف کا کہنا تھا کہ قوم پر مرضی کے فیصلے ٹھونسنا چاہتے ہیں، امید ہے کہ اللہ ایسے فیصلوں سے ملک کو بچائے گا. سیدھی بات ہے، جب بینچ ہی قبول نہیں تو فیصلہ کیسے قبول ہوگا؟ فل کورٹ بنائیں، اس کا فیصلہ سب کو قبول ہوگا. 3 کے بینچ میں کیا مسئلہ ہے؟ فل کورٹ پر پورا اعتماد ہے. اس بینچ میں تو وہ دو جج وہ ہیں جنہوں نے میرے خلاف فیصلہ دیا. کیا سارے فیصلے عمران خان کی خاطر کرنے ہیں؟ اور پھر انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ سنا ہے کہ آنکھوں میں آنسو آئے، اگر اللہ کے ڈر سے آئے ہیں تو اچھی بات ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ ایک جھوٹا پروپیگنڈا ہے کہ وہ یہ رو پڑے. چیف جسٹس ان کی آواز بھر رہی تھی جب انہوں نے جسٹس اقبال حمید الرحمان صاحب کا ذکر کیا. میں پچھلی ویڈیو میں اس حوالے سے تفصیل سے بتا چکا ہوں. اس کے بعد میاں نواز شریف کا کہنا تھا کہ عدالتی فیصلوں نے اچھی قوم کو بھکاری بنا دیا. جو آج ہو رہا ہے مجھے 2017 کا تسلسل لگ رہا ہے. تو یہ میں سب سے کہہ رہے ہیں کہ 2017 کے بعد ہم بیکاری بنے. شہباز شریف صاحب کی 2013 والی الیکشن کمپین کی تقریریں اٹھا کے دیکھ لیں. زرداری کو لاہور لاڑکانہ قصور پتہ نہیں کہاں کی سڑکوں پہ نہ کسی ٹرن، تو میرا نام شہباز شریف نہیں ہے، اور لوٹ لیا اور کھا لیا اور برباد کر دی، ساری تقریریں وہ کرتے رہے. تو یہ ہے میاں نواز شریف کا جو ہے وہ بیان. اب پریشانی یہ ہے کہ سپریم کورٹ تو نظر آ رہا ہے کہ وہ الیکشن کی نہ صرف تاریخ کے حوالے سے کوئی فیصلہ آئے گا بلکہ بڑے سخت احکامات آئیں گے. ایک ایک چیز اس میں لکھی ہوگی اور کتنے دن میں کیا ہوگا، کب کیا ہوگا، کون ذمہ دار ہوگا، ایک ایک کا مینشن ہوگا کہ کس نے کیا کرنا ہے. اور پھر آپ اس وقت دیکھیں سپریم کورٹ کو بھی یہ بات نظر آ رہی ہے کہ ملک کے اندر عدم استحکام ہے، غیر یقینی کی صورتحال ہے، اور جب تک الیکشن نہیں ہوگی یہ اسی طرح رہے گی. رات جو کراچی میں ہوا، 12 لوگ جو ہیں وہ جو بھگدڑ مچی، جو زکوٰۃ لینے گئے تھے یا راشن لینے گئے تھے، اور اس وقت تک 24 سے زیادہ لوگ راشن یا آٹے کی لائنوں میں لگ کے اور ان کی جانیں گئی ہیں. اور یہ جو 12 جانیں گئی ہیں ان میں 9 خواتین بتائی جا رہی ہیں کراچی میں، 3 بچے بتائے جا رہے ہیں. اور جو ظفر عباس صاحب ہیں JDC والے، ان کی میں رات ایک پروگرام میں گفتگو سن رہا تھا. اتنی تکلیف دے کہ وہ کہہ رہے تھے 1-1 ہزار کے لیے لوگ وہاں پہ گئے، اور اب قبروں پہ جو ہے وہ ہزاروں روپے لگنے ہیں. جو 1000 روپے کے لیے وہاں پہ گئے تھے غریب، وہ قبر بھی نہیں بنوا سکتے. تو وہ اس لیے بات کر رہے تھے کہ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں کہ قبریں بنوانے کے حوالے سے. تو اس حد تک تکلیف دہ ملک کے حالات ہیں. میں حیران ہوں کہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہم میں اگر تھوڑی سی بھی ہماری ہوتی تو اس وقت ملک کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہوتا کہ 12 لوگ یہاں پہ زکوٰۃ اور راشن لینے کے لیے، اوورال 24 سے 30 لوگ جو ہے وہ آٹے کی لائنوں میں لگ کے ان کی جانیں چلی گئی ہیں. یہ سب سے بڑا ملک اور ریاست کا مسئلہ ہے. لیکن ہماری پورا فوکس جو ہے وہ ہمارے جو حکومت کا اور ان کے ماتحت اداروں کا پورا فوکس عمران خان پر ہے. اس کا راستہ روکنا ہے، اس کو نہیں آنے دینا، الیکشن نہیں کرانے. یہ عدم استحکام بڑھتا ہے، غیر یقینی صورتحال بڑھتی جائے. اور پھر جو بہت سے ججز ہیں جن کے بارے میں شہباز شریف نے یہ تاثر بنا دیا کہ وہ نون لیگ کے قاضی فائزہ صاحب، منصور علی شاہ صاحب، سردار طارق مسعود صاحب، اطہر من اللہ صاحب، یحییٰ افریدی صاحب، جمال خان مندوخیل صاحب، امین الدین خان صاحب، ان کے بارے میں شہباز شریف نے یہ تاثر بنا دیا کہ یہ نون لیگ کے ججز ہیں. اب دیکھیں نا، اعتزاز احسن صاحب نے رانا مبشر صاحب کے پروگرام میں سنو ٹی وی پر جو رات باتیں کیں، اس میں اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ اس وقت پھر پاکستان میں جھگڑا اور لڑائی نظریہ ضرورت کے پجاریوں اور آئین کے پیروکاروں کے درمیان ہے. اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں ایک طرف مختلف طرح کے ہیلے بہانے بنا کر الیکشن کو ملتوی کرانے والے ہیں، تو دوسری طرف چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال کھڑے ہیں. ایک گروپ ہے جو جسٹس منیر کے نقش قدم پر چلنا چاہتا ہے، اور دوسرے ہیں جو چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں کہ کوئی نظر ضرورت نہیں چلے گا. ٹریجڈی ہے کہ وزیراعظم شہباز شریف نے نام لے کر مہر لگا دی ہے کہ کون سے ججز ہمارے ہیں. اگر جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو نکال کر فل کورٹ بٹھایا گیا تو نظر ضرورت گروپ جیت جائے گا اور چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال ہار جائیں گے. پھر وہ کہتے ہیں کہ جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس اطہر من اللہ اپنی رائے دے چکے ہیں. اگر جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو نکالنا ہے تو ان 2 کو بھی نکال کر فل کورٹ بنا دی جائے تو نظر ضرورت گروپ ہار جائے گا اور آئین کے ساتھ کھڑے جسٹس بندیال جیت جائیں گے. 4-3 کا فیصلہ مان لیا جائے تو وہ نظر ضرورت کا فیصلہ ہے. پچھلے 1 برس میں ہم نے یہ مثالیں دیکھی ہیں کہ ایک جج کی جانب سے چیف جسٹس پاکستان کو خط لکھا جاتا ہے اور پھر وہ میڈیا کو جاری کر دیا جاتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں اعتزاز صاحب کہ عدلیہ میں بغاوت کرانے والے سمجھ رہے تھے کہ وہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر طاہر بندیال کو دباؤ میں لا کر مجبور کر دیں گے، لیکن جسٹس بندیال گھبرائے نہیں، وہ آئین کے ساتھ اور نظر ضرورت کے خلاف کھڑے ہو چکے ہیں. یہ اعتزاز احسن صاحب نے گفتگو کی ہے. اور
اس وقت جو ہے وہ سارے حملے عمر بندیال صاحب پر ہیں، لیکن وہ فیصلہ کر چکے ہیں۔ دیکھیں اس وقت تک تو ساری منصوبہ بندی ناکام ہوئی ہے، چاہے وہ اختلافی نوٹ ہوں، چاہے وہ اختلافی نوٹ کے تفصیلی فیصلے ہوں، چاہے وہ ریکیوزلز ہوں، بینچ سے علیحدگی ہو، قانون سازی ہو، قراردادیں پاس کرنا ہو، پریس کانفرنسز کرنے ہوں، الزامات لگانے ہوں، تمام چیزیں ناکام ہو گئی ہیں۔ تو اس لیے اب یہ سر پکڑ کر بیٹھیں اور آج سر جوڑ کر بیٹھیں گے لندن اور لاہور میں کیا کرنا ہے، اور کس طرح سے ہمیں جو ہے وہ بچانے والے بچائیں گے، اور الیکشن سے جو ہے وہ الیکشن کو ملتوی کرائیں گے، سپریم کورٹ کو کیسے روکیں گے، کیونکہ اس وقت تک تو جسٹس عمر رضا بندیال صاحب کھڑے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہیں جتنی کمپین، لاکھوں ٹویٹس ان کے حق میں ہو چکی ہیں، سوشل میڈیا کے جس پلیٹ فارم پہ جائیں وہاں بندیال صاحب کے حق میں لاکھوں کروڑوں لوگوں کے احساسات، جذبات اور ان کی آواز آپ کو نظر آتی ہے کہ چیف جسٹس پاکستان صاحب الیکشن کرائیے، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، آئین پر عمل کرائیے، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں، لیکن آج بڑی امپورٹنٹ انہوں نے میٹنگز کرنی ہے، دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلے سامنے آتے ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ جی تو ناظرین، میری کوشش ہے کہ میں پاکستان کے حالات و واقعات پاکستان کے سینئر جرنلسٹ کی زیر زبانی روزانہ کی بنیاد پہ آپ تک پہنچاتا رہوں۔ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ مزید ولاگز آپ دیکھ سکیں۔ نقیب راجہ، UK1 نیوز، لنڈن۔